ٹھہری ہوئی آنکھوں میں جدائی کی گھڑی ہے، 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 شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں، روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں، محسوس یہ ہوتا ہے قیامت کی گھڑی ہے، محسوس یہ ہوتا ہے قیامت کی گھڑی ہے، محسوس یہ ہوتا ہے قیامت کی گھڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، ایک ساعت بیدار ہے مقصوم نظر کا، ایک ساعت بیدار ہے مقصوم نظر کا، دوری میں تڑپنے کے لیے عمر پڑی ہے، دوری میں تڑپنے کے لیے عمر پڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، کھینچتے چلے آتے ہیں قدم سوئے حرم پھر، کھینچتے چلے آتے ہیں قدم سوئے حرم پھر، یہ شہر مدینہ سے نکلنے کی گھڑی ہے، یہ شہر مدینہ سے نکلنے کی گھڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، آتے ہوئے کیا سہل مدینے کا سفر تھا، آتے ہوئے کیا سہل مدینے کا سفر تھا، جاتے
ہیں تو ایک ایک قدم راہ کڑی ہے، جاتے ہیں تو ایک ایک قدم راہ کڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، جو روح ہے وہ کھڑی ہے، جو روح ہے وہ ابھی مواجا پہ کھڑی ہے، ٹھہری ہوئی آنکھوں میں جدائی کی گھڑی ہے، شب آخری توبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے۔